బిస్మిల్లాహిర్ రహ్మానిర్ రహీమ్ అల్లాహుమ్మా సల్లి అలా ముహమ్మద్ వాలే ముహమ్మద్ అస్సలాము అలైకుమ్. آسیب کے حوالے سے ہماری گفتگو جاری ہے جس میں ہم نے آسیب زدہ اور آسیب کے بارے میں پچھلی ویڈیو میں ڈسکس کیا تھا. آج ہم آسیب کی علامات کے بارے میں بات کریں گے. ناظرین, مریض کی آنکھوں کا بند ہو جانا, پتلیوں کا کسی طرف حد درجہ گھوم جانا, نگاہوں کا کسی ایک نقطے پر جم جانا, سختی کے ساتھ ہاتھوں اور انگلیوں کا اکڑ جانا, آنکھوں کا بند ہو جانا, بازوؤں کا اکڑ جانا, آنکھوں کا انگاروں کی طرح سرخ ہو جانا, جسم میں شدید رعشہ اور کپ کپاہٹ کی کیفیت پیدا ہو جانا, چیخنا, چلانا, گالی گلوچ بکنا, رونا, پکارنا, آواز کا بھاری ہو جانا, آواز کا بدل جانا, عجیب و غریب زبانوں کا بولنا, اپنا نام بھول جانا, شدید جھٹکے کھانا, منہ سے تھوک, رال جھاگ کا نکلنا, ناک سے غلاظت کا نکلنا, بے ہوشی یا نیم بے ہوشی کے دورے پڑنا, ڈر کر چھپنا, اجنبی زبان میں باتیں کرنا, قدم سیدھے نہ پڑنا, ٹکرے مارنا, بالوں کو نوچنا, کپڑے پھاڑنا, مرد کا عورت اور عورت کا مرد یا ان دونوں میں سے کسی کا بچہ یا جانور کی زبان میں بولنا, اور بدن کا غیر متوازن ہو جانا, دل میں شدید درد کا اٹھنا, سر چکرانا, آنکھوں کے اوپر لگ جانا, دانتوں کا مضبوطی سے بند ہو جانا, عجیب و غریب آوازوں کا نکالنا, یہ تمام علامات آسیب کی ہوتی ہیں. انشاءاللہ تعالی آنے والی ویڈیو میں آسیب زدگی کے بعض اسباب کے اوپر میں گفتگو کروں گا. تب تک میرے ساتھ رہیے گا. اللہ حافظ.